खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत पुरफजल और नजात बख्श नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम ये सबक नंबर 1 जो इफ्सियों के नाम ख़त है, नए क्वार्टर का सबक नंबर 1, ये 14 हफ्ते के लिए हम इसको सीखेंगे, इफ्सियों के ख़त को। और यकीनन जब हम इन हफ्तों में सीखेंगे तो मेरा ख्याल है कि हम इसको बेहतर तरीके से सीख सकेंगे। ये 6 बाब हैं सिर्फ इसके, और इन 6 बाब को हमारे पास सीखने के लिए 3 महीने हैं। तो इफ्सियों का ख़त बड़ा अहम ख़त है, क्योंकि ये उन 4 ख़तों में से एक है जो पौलुस रसूल ने जेल से कलीसियों को लिखे। उनमें सबसे पहला ख़त गलतियों, इफ्सियों, फिलिपियों और कुलसियों के नाम ये खतूत थे। इफ्सस जो है ये बहुत बड़ा शहर था, जहाँ पौलुस रसूल एक तवील अरसे तक ठहरा रहा और मनादी भी उसने की। इफ्सियों का शहर एक बंदरगाह थी, और इसके लोग, इफ्सियों के लोग बड़ी दिलचस्पी लेते थे कलाम को सुनने में। और आपको पता है कि मुकाशफा में जो 7 कलीसियों के नाम ख़त पाए जाते हैं, उनमें से पहला ख़त इफ्सियों के नाम पर है। और यहाँ ये एक ऐसा शहर है जहाँ पर लोगों ने खुदा के कलाम को कबूल करने के लिए सख्त इक़दाम उठाए। उन्होंने अपनी पुरानी ज़िंदगी को तर्क करके एक नई ज़िंदगी की शुरुआत की। पौलुस रसूल ने ज़िंदगी में काफ़ी अरसा तक, 3 साल तक वो इस शहर में ठहरा रहा, क्योंकि वो चाहता था कि किसी ना किसी तरह ये शहर को, क्योंकि जो एक तजारत का मरकज़ है, बहुत अहम शहर है, यहाँ पर खुदा का कलाम जो है वो फैला दिया जाए। पौलुस रसूल, अगर आप अमाल 19 बाब देखें तो आपको पता चलता है कि यहाँ पर वो अपनी कलीसिया से मुखातब है, उसके एल्डर्स से मुखातब है, और वो एल्डर्स को वहाँ बुलाता है अपने पास। मेलतीस में वो उन्हें बुलाता है और उन्हें बताता है कि आने वाले वक्त में क्या होने वाला है। इफसस और मलतीस का जो फासला था वो 30 मील का था। पहले उसने किसी को भेजा, उनको पैगाम दिया, फिर उनका पैगाम वापस आया, और फिर वो यहाँ बुजुर्गों से मुखातब होता है। वो पहले क्या बताता है? सबसे पहली बात वो बताता है कि आने वाले वक्त में, मुस्तकबिल में तुम पर बुत परस्ती के बादल छाए जाएंगे। आने वाली बुत परस्ती के मतलब आगाह करना उसका फर्ज था। और हम देखते हैं कि जब उसने उन्हें बताया तो कुछ अरसे के बाद ऐसा हुआ भी। ये उसके पहले दौरों में से एक था जो उसने यहाँ पर इन लोगों की खिदमत में गुजारा। वो उन्हें बताता है कि किस तरह मैंने यहाँ ज़िंदगी गुजारी है, किस तरह मैंने आप में से किसी पर इंसार नहीं किया। और फिर वो ये भी बताता है कि आने वाले वक्त में किस तरह बहुत से भेड़िए कलीसिया को में आ जाएंगे, जिन्हें उसके गल्ला की खबरगिरी के लिए जो उन्हें मुकर्रर किया गया है वो उसकी परवाह नहीं करेंगे, बल्कि वो भेड़िए हैं। उन्हें भेड़ों से, ये अमाल 20 बाब और उसकी 29 आयत मिला कि मैं ये जानता हूँ कि मेरे जाने के बाद फाड़ने वाले भेड़िए तुम में आएंगे, जिन्हें गल्ला पर कुछ तरस ना आएगा, और खुद तुम में से ऐसे आदमी उठेंगे जो उल्टी उल्टी बातें कहेंगे ताकि शागिर्दों को अपनी तरफ खींच ले। इसलिए जागते रहो और याद रखो कि मैं 3 बरस तक रात दिन आंसू बहा बहा कर हर एक को समझाने से बाज ना आया। ये पौलुस रसूल की वो पहली मुलाकात थी। मुलाकात ये उन्हें बुलाकर वो हदायत करता है, और फिर उन्हें वो कहता है कि देखो ये शायद आखिरी मौका है कि मैं तुम्हें मिल रहा हूँ। इलवदाई तकरीब, क्योंकि पौलुस रसूल
जब वो उनसे ये कहता है कि मैं शायद अंजदा तुमसे ना मिलूं, मैं तुम्हें खुदा के सुपुर्द करता हूं, तो वो रो रो कर, आंसू बहा बहा कर एक दूसरे से मिलते हैं और जुदा हो जाते हैं। फिर उसके बाद पौलुस रसूल इफिसस के लोगों के मिलने के बाद यरूशलेम जाता है और यरूशलेम से वो कैद करके रोम में पहुंचता है और रोम से ये खत पौलुस रसूल इस कलीसिया को फिर लिखता है ताकि वो उस ईमान से कहीं फिर ना जाएं जो उन्हें दिया गया था, जिसकी तरफ वो मुतवज्जो हुए थे, वो ईमान जो जरूरी था उन सब के लिए। पौलुस रसूल के जमाने में ये बहुत खुशहाल शहर था, एशिया का दारुल हुकूमत, एक सूबे का दारुल हुकूमत, और यहाँ पर अर्थमस का मंदिर पाया जाता था जो बहुत खूबसूरत था और जिसकी मालियत करोड़ों रुपए थी। यहाँ पर सोने से मंदे हुए बुत बनाए जाते थे। पर पौलुस रसूल ने अपने दूसरे मिशनरी सफर के इख्तिताम पर एक मुख्तसर सा वक्त यहाँ पर गुजारा था। उसने अपने तीसरे मिशनरी सफर के दौरान वहां अपना काम मजबूत किया और ये पौलुस रसूल यहाँ अर्थमस के शहर, अर्थमस की देवी के मंदिर को देखता है और फिर लोगों को इससे आगाह करता है। आप जब देखते हैं अमाल 18 बाब और उसकी 19 से 22 आयत, तो आपको पता चलता है कि पौलुस रसूल ने इफिसस में मनादी की थी। आइए 18 बाब उसकी 19 आयत से पढ़ते हैं। और इफिसस में पहुंचकर उसने उन्हें वहां छोड़ा, यानी परसिकला और अकुला को वहां छोड़ दिया और आप इबादत खाने में जाकर मनादी यहूदियों से बहस करने लगा। जब उन्होंने इससे दरखास्त की कि और कुछ अर्सा हमारे साथ रह, तो उसने मंजूर ना किया, बल्कि यह कहकर उनसे रुखसत हुआ कि अगर खुदा ने चाहा तो तुम्हारे पास फिर आऊँगा। और इफिसस से जहाज पर रवाना हुआ और कैसरिया में उतरकर यरूशलेम को गया। यहाँ पर देखते हैं कि वो लोगों के साथ कुछ देर रहा। लोग चाहते थे कि वो और ज्यादा अरसा रहे, लेकिन पौलुस रसूल एक जगह ठहरने के लिए तैयार नहीं था। ये 52 एडी की बात है, ये उस वक्त था। 52-53 एडी में वो वहां पर नहीं था। परसिकला, अकुला और अपालूस ने वहां पर मुनादी की है और इन तीनों ने मिलकर खुदा के कलाम को इफिसस में मजबूत किया है। और फिर हम देखते हैं कि पौलुस रसूल यहाँ पर अपने तीसरे 3 साल तक मुनादी करता है। 19 बाब और उसकी पहली आयत में आप देखते हैं कि वो 3 साल तक रहा। और फिर जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पौलुस रसूल ने इफिसस के एडल को मलातीस में बुलाया और उन्हें खुदा हाफिज कहा, उसकी स्टोरी मैंने आपको बताई। और चौथी बात 62 एडी में उसने ये खत इफिसस की कलीसिया को लिखा, जो बहुत ही ज़रूरी है और जिसमें चर्च की बहुत सी बातें ऐसी बताई गई हैं जो आज भी हमारे लिए काबिल अमल है। अगर आप अमाल 19 बाब और उसकी 19 आयत देखें तो आपको पता चलता है कि यहाँ के लोगों ने क्या किया। यहाँ के लोगों ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी। बहुत से जादूगरों ने अपनी किताबें इकट्ठी करके सब लोगों के सामने जला दी और जब उनकी कीमत का हिसाब हुआ तो 50,000 रुपये निकली। जो मुझे पता चलता है ये 50,000 लिखा गया जो फिगर है उससे कहीं ज्यादा थी। उनकी कीमत $4 मिलियन बनती थी। ये रजाकराना तौर पर उन्होंने जला दी, किसी ने उनको मजबूर नहीं किया। कई दफा मैं सोचता हूं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, हालांकि वो इसको बेच सकते थे रद्दी में या कैसे भी, लेकिन वो ये नहीं चाहते थे कि जो रास्ता उन्होंने छोड़ा है कोई और उस पर लगे। लिहाजा उन्होंने उन सबको जलाना मुनासिब समझा और उन किताबों का नामो निशान मिटा दिया।
انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ مسیح یسوع شیطان سے زیادہ طاقتور ہے، خدا کے پاس ہر طرح کی طاقت ہے۔ افسس کی کلیسیا مضبوط کلیسیا تھی، یسوع مسیح کی خدمت کے لیے ضروری تھا کہ وہ شیطان کے طاقت کے ساتھ کسی بھی طرح کے تعلق کو توڑ دے۔ جب میرا تعلق خدا کے ساتھ ہے تو میں کس طرح شیطان کے ساتھ کسی طرح کا بھی تعلق قائم کر سکتا ہوں۔ ایک بات آپ یاد رکھیے گا، خدا کے کام میں شیطان کا کسی بھی طرح کا کوئی حصہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا، ان کو پتا تھا کہ خدا کی طاقت شیطان کی طاقت سے کہیں بڑھ کر ہے، لہذا انہوں نے شیطان کی تمام کتابوں کو جلا دیا۔ لیکن ہر کسی کا رد عمل ایسا نہیں ہوتا۔ جب آپ کسی سچائی کو لے کر پھیلانا چاہتے ہیں، جب آپ کسی کو گواہی دینا چاہتے ہیں، لیکن اس کے اندر شیطان جو ہے وہ روڑے اٹکاتا ہے، اسی طرح اس نے جب یہ دیکھا کہ تمام لوگوں نے یہ کتابیں جلا دی ہیں، تو دمترس ڈیانا کے چاندی کے مزار بناتا تھا، اس کی بکری تھی، وہ بہت آمدنی حاصل کرتا تھا وہاں سے، اور اس نے سوچا کہ اس کا کاروبار دیوالیہ ہو جائے گا اگر ہر کسی نے مسیح کو یہاں پر قبول کر لیا۔ اعمال 19 باب میں آپ اس کی کہانی پڑھ سکتے ہیں۔ اس نے کیا کیا، اس نے تمام رئیس لوگوں کو اکٹھا کیا، وہ لوگ جو یہاں پر کاروبار کرتے تھے ان کو بلایا، انہوں نے کہا بھئی یہ تمام کچھ جو ہے یہ ہمارا ختم ہو جائے گا، لہذا ہمیں اس تعلیم کا مقابلہ کرنا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے ایسا ہی کیا، اس نے ایک فساد برپا کر دیا اور لوگوں کو اکٹھا کیا، اور اس نے کہا کہ ہماری دیوی ارتمس بہت بڑی دیوی ہے۔ 25,000 لوگوں کا ملبہ اکٹھا ہو گیا، اور انہوں نے مل کر یک آواز یہی آوازیں نکالتے تھے، دیوی ارتمس کا مندر بڑا ہے، دیوی ارتمس بڑی ہے۔ 28 آیت پڑھیے گا، 19 باب اور اس کے 28 آیت ملے گا، وہ یہ سن کر قہر سے بھر گئے اور چلا چلا کر کہنے لگے افسس کی ارتمس بڑی ہے۔ یہ ان کی رد عمل تھا، اور تمام شہر میں ہلچل پڑ گئی، اور لوگوں نے گیس اور اطرس مقدونیہ والوں کو جو پلوس کے ہم سفر تھے پکڑ لیا، اور ایک دل ہو کر تماشا گاہ کو دوڑے۔ پلوس رسول ان حالات میں اس مجمع میں جانا چاہتا تھا، لیکن اس کے ساتھیوں نے اسے منع کر دیا، اور پلوس رسول یہاں سے چھوڑ کر مقدونیہ کو چلا گیا۔ یہاں پر دیکھتے ہیں اس نے افسس کو کیوں چھوڑا، اس لیے کہ وہاں ہنگامہ بھرپا تھا، اور 20ویں باب میں پڑھتے ہیں جہاں ہلڑ مکوف ہو گیا تو پلوس نے شاگردوں کو بلا کر نصیحت کی اور ان سے رخصت ہو کر مقدونیہ کو روانہ ہوا۔ دیکھیں، کئی دفعہ میں سوچتا ہوں کہ خدا کے بندوں کو کیا کیا مصیبتیں سہنی پڑتی ہیں، وہاں سے وہ تو جانا ہی نہیں چاہتا تھا۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ کیا ہوا افسس میں؟ یہ بری روحوں کے ساتھ رابطے کے اصول کی شکلیں تھیں، وہ شیطان کی عبادت کے ضابطے تھے جو ان لوگوں میں رائج تھے، وہ اس سے مدد طلب کرتے تھے، اس سے معلومات حاصل کرتے تھے، ان سے ہدایات لیتے تھے۔ ان کتابوں کو پاس رکھ کر شاگرد اپنے آپ کو فتنہ میں مبتلا نہیں کر سکتے تھے، انہیں بیچ کر وہ دوسروں کی راہ میں فتنہ نہیں ڈال سکتے تھے، وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ دوسرے خرید کر ان کو پڑھ سکے۔ انہوں نے طریقی کے بادشاہ کو ترک کر دیا تھا، اور اس کی طاقت کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے کسی بھی قربانی سے دریغ نہ کیا۔ اس طرح سچائی کے مردوں کی تنصیبات اور پیسے کی محبت پر فتح حاصل کی۔ عزیزو، اس سے مجھے بہت بڑا سبق ملتا ہے۔ کیا میری زندگی میں ایسی چیزیں ہیں جو مجھے ترک کرنی ہے تاکہ میں مکمل طور پر مسیح کو قبول کر لوں؟ اگر ایسی چیزیں ہیں تو ان کا خاتمہ ضروری ہے۔ اور یہ دیکھیں، انہوں نے جب تک
उनने सोचा, उनने किया, और फिर हम देखते हैं कि वो इसमें कामयाब हुए और उन्हें मसीह को कबूल कर लिया। लेकिन उनकी मुखालफत में भी लोग थे। तो इसलिए जब आप मसीह को कबूल करते हैं, जब आप मसीह को पहन लेते हैं, तो फिर कोई ना कोई ऐसे लोग जरूर होते हैं जो आपकी राह में रुकावट का बायस बनते हैं, जो ये सोचते हैं कि ये प्रोग्राम जो किया जा रहा है ये गलत है, लिहाजा वो किसी ना किसी तरह से रोड़े अटकाने की कोशिश करते हैं। लिहाजा उनकी परवाह किए बगैर मुझे और आपको ये ज़रूरी है कि हम यीशु मसीह की बात पर अमल करें, ना कि किसी और को। यीशु मसीह की बात हमारे लिए अफजल होनी चाहिए, कुछ और नहीं। इफिसियों के खत में अगर आप देखें पहला बाब और उसकी पहली आयत, तो यहाँ पर शुरू करते हुए वो क्या लिखता है? पौलुस की तरफ से, जो खुदा की मर्जी से यीशु मसीह का रसूल है, उन मुकद्दसों के नाम जो इफिसस में हैं और मसीह यीशु में ईमानदार हैं। उसने उस वक़्त इस शहर को छोड़ दिया जब हंगामा बरपा था, लेकिन वो इस कलीसिया को नहीं भूला। जेल में होते हुए उसने इस कलीसिया को याद रखा और उसने इस खत को अपने एक खास शागिर्द के जरिए, तखल्लुस के जरिए भेज दिया, जो इस खत को लेकर गया। ये खत जाती तौर पर उसे कहा कि जाकर इस कलीसिया को पढ़कर सुनाना। और वो कहता है, उन्हें मुकद्दसीन कहता है, उन मुकद्दसीन के नाम जो इफिसस में हैं और मसीह यीशु में ईमानदार है। ये ईमानदारों के नाम खत है। अगर आप ईमानदार हैं और आप सोचते हैं कि आप मसीह के फर्जंद हैं, मसीह में आपने उसको पहन लिया है, तो फिर यकीन जाने ये खत आपके लिए है। उस वक़्त कलीसिया घरों में जमा होती थी, कई खानदान मिलकर इकट्ठी इबादत करते थे, और ये खत उन तमाम लोगों को दिया गया, पढ़ा गया उनके सामने। जब लोग इकट्ठे होते तो ये पढ़ा जाता था। और घरों में जमा होने वाले ग्रुपों में कौन लोग शामिल थे? वो लोग जो घर के लोग हैं, इसके अलावा जो मेहमान हैं, इसके अलावा जो और जितने लोग उस घर में इकट्ठे हो सकते थे, वहां पर ये खत जाती तौर पर उन्हें ऐसा महसूस होता था कि ये पौलुस रसूल ने मुझे लिखा है। ये जाती तौर पर किसी को नहीं लिखा गया था, बल्कि कलीसिया को लिखा गया था। और ये कलीसिया खत उन तमाम घरों में पढ़ा गया। यहाँ पर वो लोग भी थे जो किसी कारोबार के लिए उनके घरों में आते थे। तो कई दफ़ा जब हमारे घर जो है ना, हम उनको इबादत के लिए बहुत कम इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने अक्सर ये देखा है, जो हमारे घर में मेहमान आते हैं, हम उनके साथ क्या करते हैं, हम उनको कहते हैं आओ कि आज हम चर्च नहीं जा रहे क्योंकि आज मेहमान हमारे घर आए हैं। उनको घर में नहीं, उनको चर्च लेके जाए। पौलुस रसूल ने अपने खत में इन ग्रोहों के लिए, जो लोग वहाँ पर थे, मुख्तलिफ लोग थे, उन्हें बहुत ही खुसूसी तौर पर पैगामात दिए। जब हम इस 3 महीने के लिए इस खत का मुतालिया करने लगे हैं, तो इस खत में बहुत सी बातें पाई जाती हैं, और हम थोड़ा सा उसके बारे आज खुलासा देखेंगे कि उसमें क्या बातें पाई जाती हैं। अकायद, इसमें अकीदे के बारे में बताया गया है। अकीदे के बारे में हमें आगाह किया गया है कि इसमें अकीदा क्या है। अगर आप इफिसियों का खत उसकी पहला बाब और उसकी तीसरी आयत देखें, तो यहाँ पर लिखा है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हमद हो, जिसने हमको मसीह में आसमानी मकामों पर हर तरह की रूहानी बरकत बख्शी। यानी कि हमें इससे बरकत मिलती है, बरकत का वादा यहाँ पर किया गया है। फिर वो दूसरी बात क्या करता है, दूसरा बाप उसकी दूसरा बाप और उसकी 14वीं आयत में लिखा है, क्योंकि तुम्हारी बाबत शुक्र करने से बाज नहीं आता,
اپنی دعاؤں میں تمہیں یاد کیا کرتا ہوں. وہ کلیسیا کے لیے دعا کرتا ہے. پہلے وہ کلیسیا کے لیے برکات چاہتا ہے. پھر وہ دوسری بات وہ یہ چاہتا ہے کہ کلیسیا کے اندر اتحاد پیدا ہو. دعا کرتا ہے اس کے لیے. اور پھر تیسری بات یہ کہ یہودی قوم اور غیر اقوام جو ہیں وہ مل کر متحد ہو کر کلیسیا کے لیے کام کریں. اور وہ انہیں ہدایت کیا کرتا ہے؟ دوسرا باب اور اس کی 14ویں آیت. کیونکہ وہی ہماری صلح ہے جس نے دونوں کو ایک کر لیا اور جدائی کی دیوار جو بیچ میں تھی اسے ڈھا دیا. پھر وہ راز کا انکشاف کرتا ہے اور مسیح کی اس محبت کو جان سکو جو جاننے سے باہر ہے، تاکہ تم خدا کی ساری معموری تک معمور ہو جاؤ. یعنی وہ عقائد بتاتا ہے، برکات کلیسیا کے لیے، کلیسیا کے لیے دعا، ان کو متحد رکھنا کے لیے ہدایات دیتا ہے. اور پھر وہ کہتا ہے اہم راز، اور وہ ہے کہ ایک دوسرے سے محبت رکھو. یہ تو وہ عقائد تھے جن پر انہیں عمل کرنا تھا. اور پھر دوسری بات یہ کہ وہ انہیں عملی طور پر کیا کرنا تھا. طائف کے ذریعے وہ خدا جو نعمتیں عطا کرتا ہے. چوتھا باب اور اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے تاکہ مقدس لوگ کامل بنے اور خدمت گزاری کا کام کیا جائے اور مسیح کا بدن ترقی پائے، کلیسیا ترقی پائے. جو نعمتیں آپ کو اور مجھے ملتی ہیں وہ میری بڑھوتی کے لیے نہیں ہیں، بلکہ وہ کلیسیائی بڑھوتی کے لیے ہوتی ہیں، تاکہ کلیسیا ترقی پائے، خدمت گزاری کا کام ترقی کرے. پھر وہ ایک اور بات کرتا ہے کہ مجھے اپنے چال چلن کو تبدیل کرنا ہے. بہت سے لوگ مسیح کو تو اپنا لیتے ہیں لیکن ان کے کردار میں تبدیلی نہیں آتی. اور جب کردار میں تبدیلی نہیں آتی تو پھر کچھ بھی تبدیل نہیں ہوتا. جب آپ نے یا میں نے مسیح کو قبول کر لیا ہے تو پھر ضروری ہے کہ ہمارے اندر تبدیلی آئے. چوتھا باب اور اس کی 22 آیت میں لکھا ہے کہ تم اپنے اگلے چال چلن کی اس پرانی انسانیت کو اتار ڈالو. پرانی انسانیت کو اتار ڈالو یعنی ایک نیا شخص بننا ہے. اگر میں نے پرانی چیزوں کو نہیں چھوڑا اور نئی چیزیں بھی پہن لی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے پرانی چیزوں کو ترک نہیں کیا، میں انہیں ڈھانپے ہوئے ہوں اندر، اور میں کسی نہ کسی طرح ان کو محفوظ کیے ہوئے ہوں. میں انہیں ترک نہیں کرنا چاہ رہا. پرانی انسانیت کو مجھے اور آپ کو چھوڑنا ہے. کیوں چھوڑنا ہے؟ کیونکہ یہ پرانی انسانیت فریب کے شہتوں کے سبب سے خراب ہوتی جاتی ہے. پرانی انسانیت جو ہے وہ یقیناً ختم ہو جاتی ہے. اس لیے ہمیں اس کو چھوڑنا ہے اور نئی انسانیت کو پہننا ہے. اور پھر وہ کہتا ہے گھر میں عملی مسیحیت. واہ، وہ لوگوں کے بارے فکر مند تھا کہ وہ خدا سے دور نہ چلے جائیں. اور پھر وہ کہتا ہے کہ گھر میں عملی مسیحیت ہونی چاہیے. کس طرح عملی مسیحیت ہوتی ہے گھر میں؟ آپ کا کردار جو کلیسیا میں ہے وہ گھر میں بھی ہونا چاہیے. ایک پاسٹر کا کردار کلیسیا میں بڑا حلیمانہ ہوتا ہے. جو پاسٹر صاحبان سن رہے ہیں میں ان سے گزارش کر رہا ہوں، بڑے حلیم نظر آتے ہیں. میں جب کلیسیا میں آتا ہوں تو مجھے ہر ایک سے اچھے طریقے سے بولنا ہے، کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ پادری کا رویہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن کیا وہ رویہ میں اپنے گھر میں بھی لے کے جا رہا ہوں یا کہ صرف کلیسیا کے اندر وہ میرا رویہ ہے؟ تو آپ کا اور میرا رویہ کیسا ہے؟ لکھا ہے وہ اب کلیسیا کو ہدایت کرتا ہے 5واں باب اور اس کی 33 آیت. بہرحال تم میں سے بھی ہر ایک اپنی بیوی سے اپنی مانند محبت رکھے اور بیوی اس بات کا خیال رکھے کہ اپنے شوہر سے ڈرتی رہے. ڈرنے کا مطلب کیا ہے؟ پچھلے ہم نے سیکھا تھا، تعظیم ہے. ڈرنے کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ڈر کے بیٹھی رہے، نو. ڈرنے کا مطلب ہے اس کی رسپیکٹ کرے. اور اسی طرح آج کوئی دوست تھا، وہ مجھے کہہ رہا ہے سر، وہ میں پڑھا رہا تھا ان کو تو وہ مجھے کہتا ہے سر یہ ہے کہ
आदमी जो है वो औरत का सर है। मैंने कहा भाई शायद आपने उसका अगला हिस्सा नहीं पढ़ा, और अगर आपने उसका अगला हिस्सा नहीं पढ़ा तो फिर आपको उसका मतलब भी पूरी तरह नहीं आता। वो मसीह किस तरह सर है? लिखा है क्योंकि शोहर बीवी का सर है, 5वां बाब और उसकी 23 आयत। जैसे कि मसीह कलीसिया का सर है, तो मसीह कलीसिया का सर किस तरह है? वो इस तरह है कि उसने अपने आप को उसको बचाने के लिए कुर्बान कर दिया। ये है इस तरह सर है। सर तो हम बनना चाहते हैं, लेकिन जो अगली बात है कि जैसे मसीह कलीसिया का सर है और वो खुद बदन का बचाने वाला है, इस तरह हम सर बनते हैं। लेकिन जैसे मसीह कलीसिया के ताबे है, वैसे ही बीवियां भी हर बात में अपने शोहरों के ताबे रहें। तो फिर इसके बाद वो क्या बात करता है? इसमें जो अहम बात है, खत का जो खाका मैं आपको बता रहा हूं, उसमें वो मसीहों को हथियार की बात कर रहा है। 6 बाब और उसकी 11वीं आयत में लिखा है, खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम अबलीस के मंसूबों के मुकाबला में कायम रह सको। तो अबलीस के मंसूबों में कायम रहने के लिए हमें खुदा के इस हथियार को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करना है, क्योंकि यीशु मसीह ने भी इसी हथियार का इस्तेमाल किया, और जब उसने इसी हथियार का इस्तेमाल किया तो वो कामयाब हुआ। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि शैतान जो है वो उसने यीशु मसीह को जिस तरह फंसाने की कोशिश की, वो बाइबल मुक़द्दस और कलाम पाक था, और इसी तरह वो हमें भी इस्तेमाल करके उसी तरह फंसाने की कोशिश करता है। उसने बहुत से इशारों में कलीसिया के लिए मुख्तलिफ चीज़ें उन्हें बताई हैं। उसने बहुत से इस्तिहारे इस्तेमाल किए हैं। कहता है 3 बाब और उसकी 13वीं आयत में, बस मैं दरख्वास्त करता हूँ कि तुम मेरी उन मुसीबतों के सबब से जो तुम्हारी खातर सहता हूँ हिम्मत ना हारो, क्योंकि वो तुम्हारे लिए इज्जत का बायस है। मसीह के लिए आज़ारसानी बर्दाश्त करना सब मसीहों के लिए इज्जत का बायस होना चाहिए। अगर आज जब मैं अपनी कलीसिया को देखता हूं, मैं जब आप अपने लोगों को देखता हूं, तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी कलीसिया राहत के मजे लूट रही है, उस पर कोई आज़ारसानी नहीं है। पौलुस रसूल कलीसिया को आज़ारसानी की बात बताता है, और वो उन्हें कहता है कि मुझे खुदा हर वक्त रूह के जरिए ये बताता है कि मुझ पर आज़ारसानी आएगी। देखें अमाल 20 बाब और उसकी 23 आयत में लिखा है, सो इसके कि रूह कुद्दस हर शहर में गवाही दे देकर मुझसे कहता है कि कैद और मुसीबतें तेरे लिए तैयार हैं। रूह कुद्दस क्या करता है? गवाही दे देकर उन्हें कहता है कि पौलुस रसूल को कहता है कि मुसीबतें तेरे लिए तैयार हैं। क्या आपको कभी खुदा ने रूह के जरिए बताया कि मुसीबतें आपके लिए तैयार हैं? आज़ारसानी आपके लिए तैयार है? आप उसके लिए तैयार हो जाए। पौलुस रसूल को बड़ा वाज़िया तौर पर यह बताया गया था। ये खत वो कैद से लिख रहा है, मुसीबतों में वो, और अगले खत में आप पढ़ते हैं तस्लीकों में क्या लिखता है? खुश रहो, फिर कहता हूं खुश रहो, हर वक्त खुश रहो। इफसस के बुजुर्गों को उसने खुदा हाफिज जब कहा तो वो रो रहे थे। अब वो कैद में था और वो ये चाहता था कि उसकी नजरबंदी को अच्छे ख्यालात के तहत लिया जाए। और फिलिपियों के खत में हम उसके बारे में पढ़ते हैं। फिलिपियों 1 बाब अगर आप निकालें तो आपको पता चलेगा कि किस तरह उसने ये कुछ बर्दाश्त किया है। क्या कहता है? ऐ भाइयों, मैं चाहता हूं तुम जान लो कि जो मुझ पर गुजरा वो खुशखबरी की तरक्की का बायस हुआ,
یعنی جب میں جیل میں ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خدا کی خوشخبری کے لیے ہے. جہاں تک کہ کیسری سپاہیوں کی ساری پلٹن اور باقی سب لوگوں میں مشہور ہو گیا کہ میں مسیح کے واسطے قید ہوں، اور جو خداوند میں بھائی ہیں ان میں سے اکثر میرے قید ہونے کے سبب سے دلیر ہو کر بے خوف خدا کا کلام سنانے کی زیادہ جرات کرتے ہیں. بہت سے لوگ حسد کرتے تھے، بہت سے لوگ کلام سنا رہے تھے، بہت سے لوگ اس سے نفرت کرتے تھے، بہت سے لوگ قید میں اس کے لیے مصیبت کا باعث تھے، لیکن اس کے باوجود وہ کیا کہتا ہے 18ویں آیت فلپیوں پہلا باب اور اس کی 18ویں آیت میں لکھتا ہے پس کیا ہوا؟ صرف یہ کہ ہر طرح سے مسیح کی منادی ہوتی ہے، خواہ بہانے سے ہو خواہ سچائی سے، اور اس سے میں خوش ہوں اور رہوں گا. مجھ پر کوئی اثر نہیں ہونا چاہیے جو مصیبتیں مجھ پر آتی ہیں. کہتا ہے اس کے ذریعے مسیح کا کلام پھیل رہا ہے، اور مسیح کا کلام پھیلنا یہ میرے لیے افضل ہے، باقی کوئی چیز میرے لیے افضل نہیں ہے. اس کی سوچ تھی کہ جب میں انہیں پتہ چلتا ہے کہ یہ قید میں ہے تو وہ پس ہمت ہو جائیں گے، لہذا اس نے ایک اعلیٰ درجہ بہترین خط انہیں لکھا، ہنسی سوچ کے ساتھ انہیں لکھا، ہنسی سوچ کے ساتھ انہیں سمجھایا اور انہیں روحانی سچائیوں سے آگاہ کیا. اس نے کلیسیا کے لوگوں کو بتایا کہ ان کا مقام کیا ہے. پہلی بات وہ کیا کرتا ہے اس خط میں؟ وہ کہتا ہے کلیسیا ایک بدن ہے، یعنی بدن کا ایک حصہ اگر اسے چوٹ لگتی ہے تو دوسرا حصہ اس کی مدد کے لیے ہوتا ہے. یہ پاؤں یہ نہیں کہہ سکتے کہ سر میں درد ہو رہا ہے میں نے نہیں کہیں بھی جانا، ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. کلیسیا ایک بدن ہے. یہاں پر ہمیں واضح ہوتا ہے کہ کلیسیا جب بدن کہا گیا ہے تو ایک دوسرے کی تکلیف کو محسوس کیا جانا چاہیے. پھر وہ کہتا ہے کلیسیا ایک مقدس کی تعمیر ہے. جیسے ایک مقدس بنتا ہے اس پر اینٹیں لگائی جاتی ہیں، اور اگر ایک اینٹ کھینچ لی جائے تو وہ عمارت کمپلیٹ نہیں ہوتی، وہ گر سکتی ہے. اسی طرح وہ کہتا ہے وہ ایک مقدس ہے کلیسیا. پھر وہ بات کرتا ہے کہ کلیسیا بیوی ہے اور یسوع مسیح اس کا دولہا ہے، اور پھر وہ وضاحت کرتا ہے کہ دولہا کس طرح اپنی بیوی سے محبت رکھتا ہے اور پھر کس طرح اس کی خبر گیری کرتا ہے. اور پھر وہ کہتا ہے کہ کلیسیا ایک بطور فوج ہے، یعنی اسے شیطان کا مقابلہ کرنا ہے. یہ تمام باتیں وہ اس کلیسیا کو اس لیے لکھ رہا ہے تاکہ ان کی ہمت جواب نہ دے جائے. اہم موضوع کیا ہے اس خط کا؟ اس کا اہم موضوع مسیح یسوع ہے. افسیوں 2 باب اور اس کی 5 آیت میں لکھا ہے جب قصوروں کے سبب سے مردہ ہی تھے تو ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا، تم کو فضل ہی سے نجات ملی ہے. وہ انہیں بتاتا ہے کہ اس کا خط کے موضوع کو واضح طور پر اس نے وضاحت کی ہے. پولس رسول نے یسوع مسیح کا یہاں پر 49 بار ذکر کیا ہے اس خط میں. کبھی وہ مسیح کہتا ہے، کبھی وہ یسوع کہتا ہے، اور کبھی وہ یسوع مسیح. اس طرح وہ موضوع اس کا کیا تھا؟ یسوع مسیح. پہلی بات ہمیں چند چیزیں، اہم چیزیں جو یہاں پر بتائی گئی ہیں وہ کچھ یوں ہیں. وہ ہمیں بچاتا ہے. 2 باب اور اس کی 5 آیت میں آپ دیکھتے ہیں وہ ہمیں اپنی مانند اچھائی کرنے کے لیے تعمیر کرتا ہے. جس طرح خدا اچھائی کرنے کے لیے ہے اسی طرح ہمیں بھی وہ اسی طرح تعمیر کرتا ہے کہ ہم اچھائی کریں. 2 باب یہ 10 آیت میں لکھا ہے. پھر 2 باب 11 سے 14ویں آیت میں وہ کہتا ہے وہ یہودیوں اور غیر قوموں کو چاہتا ہے کہ وہ متحد ہو جائیں، وہ ایک ہو جائیں، ان میں تفرقے نہ ہوں. کلیسیا مسیح کا بدن اسی وقت بنتی ہے جب وہ متحد ہو اور تفرقے نہ ہوں. دوسرے باب 10 سے 12 آیت میں وہ کہتا ہے وہ یقین کرتا ہے کہ ہماری رسائی یسوع مسیح کے ذریعے خدا باپ تک ہے. وہ ہمارا درمیانی ہے، کوئی اور نہیں. کوئی پادری، کوئی ایلڈر، کوئی اور کلیسیا کا ممبر درمیانی نہیں ہے. آپ کا تعلق براہ راست خدا باپ کے ساتھ ہے. اور پھر تیسری باب اور 17 آیت میں وہ کہتا ہے وہ ہمارے دلوں میں سکونت کرتا ہے. وہ ہمارے دلوں میں سکونت کرتا ہے. سکونت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے ہر طرح سے ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے. وہ ہمیں اپنے ساتھ بلانا چاہتا ہے.
اور پھر وہ چوتھا باب اور اس کی 7 اور 8 آیت میں لکھتا ہے وہ ہمیں روحانی برکات عطا کرتا ہے. یعنی خدا ہر طرح سے مجھے اور آپ کو روحانی طور پر مضبوط دیکھنا چاہتا ہے. وہ مجھے اور آپ کو روحانی برکات دیتا ہے. پھر وہ کہتا ہے وہ بڑھنے میں ہماری مدد کرتا ہے. جب ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں تو خدا ہماری مدد کرتا ہے. وہ ہمارے لیے محبت کی ایک بہترین مثال ہے. 5 بار اس کی 2 آیت میں وہ ہمیں آگاہ کرتا ہے کہ کس طرح وہ محبت کی ایک بہترین مثال ہے. اور پھر 6 باب اور اس کی 5-6 آیات میں کہتا ہے وہ ہمارا خدا ہے جس کی ہم خدمت کرتے ہیں. یہ بہت سی خوبصورت باتیں اس خط میں پولس رسول نے اس کلیسیا کو لکھی، اس لیے کہ ان کی ہمت جواب نہ دے. پولس رسول روحانی طور پر اس کلیسیا کے ساتھ وہ بستا تھا. انہیں روحانی طور پر وہ بیدار کرنا چاہتا تھا. وہ چاہتا تھا کہ ہر طرح سے یہ کلیسیا بیدار ہو. اور وہی آج یسوع مسیح کی خواہش ہے کہ آپ کی وہ بستگی خدا کے ساتھ ہو اور روحانی طور پر آپ بیدار ہو جائیں. اس نے انہیں یاد دلایا کہ وہ کلیسیا کا حصہ ہیں جو مسیح میں ہر چیز کو یکجا کرنے کے خدا کے منصوبے کا ایک حصہ ہے. یعنی آپ کلیسیا کا حصہ ہیں اور خدا یہ چاہتا ہے کہ مسیح کے ذریعے ہمیں کلیسیا کے ساتھ یکجا کر دے. کلیسیا اور مسیح ایک ہو جائے اور یہ خدا کی خواہش ہے. دیکھیں یہ تمام پیغامات پولس رسول نے اس کلیسیا کو اپنے خط کے ذریعے بچائے. اور اس نے یہ خط انسانی طاقت سے نہیں بلکہ خدا کی طاقت سے لکھا. اس میں ایسے اسباق ہیں جو ہمیں قائل کرتے ہیں، جو ہمارے فائدے کے لیے ہیں، جو ہماری رہنمائی کرتے ہیں. اس میں عملی خدا پرستی کا خاکہ پیش کیا گیا ہے. اس خط میں اصول واضح کیے گئے ہیں، ایسے اصول جنہیں کلیسیا عملی طور پر اپنانے کی پابند ہے. اور وہ راستہ جو ابدی زندگی کی طرف لے جاتا ہے وہ اس خط میں واضح کیا گیا ہے. لہٰذا ہم ان 14 ہفتوں میں، یہ پہلا ہفتہ ہے، ہم ان باقی 13 ہفتوں میں بھی اسی خط کا مطالعہ کریں گے. اور میں نے آپ کو اس کے اہم ترین باتوں سے آگاہ کیا ہے. یقین جانیں اس کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہماری زندگی میں بہتری آئے گی اور ہم عملی طور پر دیکھ سکیں گے. کیونکہ ہم نے پولس رسول ملے نہیں ہیں، یہ کلیسیا ملے تھے، لیکن اس وقت وہ ان سے دور تھا اور جیل سے انہیں یہ خط تحریر کر رہا ہے. اور یہ خط جتنا افسیوں کی کلیسیا کے لیے ضروری ہے اتنا یہ آپ کے لیے ضروری ہے، اتنا یہ میرے لیے ضروری ہے. تو آئیں ہم اس کا مطالعہ کریں اور بڑی دلجوئی سے اس کا مطالعہ کریں گے تاکہ ہم خدا کی ان باتوں کو اپنے اندر لے سکیں جو حقیقت میں خدا یہ چاہتا ہے اور توقع کرتا ہے کہ ہم آخری دور میں انہیں سمجھ سکیں. خداوند آپ کے ساتھ ہو اور آپ کو برکات سے نوازے. آمین.